दम दम एकदम तबक पले तो ये तंग नजर को जरा रख परे तू टेंशन ना तो जरा हट परे ते जिंदगी दे सारे चख मजे बदो बदी गल कर दे सारे तू ते थोड़ा घट टका टक टक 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 नवाले आंदे पक्कने परौठे ते छड़ियां दी ओ आई मक्खियां दी जोड़ी। वालेकुम सलाम। खलीफा यार की हाल है? शेव कर दे, मेरा रिश्ता देखने वाले आ रहे हैं यार। अच्छा जी, मैं क्या रिश्ता दिखा रहे हो? असी हकीम हैगे ना नकीम, हमने तुहाडे इलाके च आए हैगे पूरी दुनिया फिर के। हकीम साहब टेंशन ना लो, टेंशन ना लो, पहले इसका तो काम खत्म होने दो। टेंशन मैं लैंदा नहीं हुंदा, टेंशन देंगा तेनू। ये ना टेंशन लेंदे ना दवाई दे पैसे लेंदे ने, सिर्फ लोया टीन डब्बा ते छानपुरा लेंदे ने। अच्छा अपना काम करना दी शेव करते, अपनी भी कल करके आई। मेरा गाहक आया ना, मैनू काम करन देना, विच नहीं बोलना। कल शेव करके आई मैं थोड़ी मजून बनानी आ गई यार खलीफा। हाँ जी यार मेरी ऐसी हालत कर दे फिट सी। जी जी ठीक है, और मुझे रिश्ता देखने वाले आते हैं, पसंद ही नहीं करते यार। एनू केड़ा पसंद कर दे, एनू केड़ा पसंद कर दे है? क्यों की होया है? याद नहीं करी मैं रिश्ता, मैं भी कराना आएगा। हाँ मैं इनू लेके गया रिश्ता दिखाने वास्ते, उन्होंने इनू इन्ना मारिया कपड़े फाड़ दिते ते डिके कहंदा मैं फिर ना ही समझा। इसलिए मैं तेन कहना, कोई आंटी कोई फुफी कोई भतीजी दोवें जानियां लभ, भतीजी ना मेरा करा ते आंटी ना अपना करा। मैं लब्बांगा भतीजी भी, चाची भी, फूफी। जो भतीजी मेरे वाल होगी फिर बुरा ना मनाई, क्योंकि लोग की हुसन परस्त हुंदे आगे। ते फिर ते भतीजी मैनू वेख के ते खुश हो जाएगी, बड़ा खुश होएगी कि जे हुसन दे नाल है कालक भी हैगी है। ठीक है अपना काम कर। हाँ जी यार खलीफा। और बिल्ले जी बाबा जी, आज तो लेट आएगा, अरे चाह हथों बैठे है। हाँ जी बाबा जी, ना पत्ती सी ना चीनी सी, चाह बड़ी स्वादी सी। चाह पियो तो मजा आएगा, टका टक टका टक। हैगा तो बिल्ला, लेकिन तेरी शक्ल टॉम क्रूज नाल मिलती है, इस करके तेन टॉमी कहने नू दिल कर रहा है। बिल्ले बिल्ले जी वाओ वाओ। हाँ जी करना की ओ दसो। यार शेव कर, तैयार कर। मैं तुहाडे वाल वड्डे कर सकना। वो किस तरह? मेरा मतलब 3 दिन तुहानू मेरे को रहना पेगा, मेरे को एक प्लास पे है, ओदे नाल वाल फड़ के खिंचांगा, वड्डे हो ओ जाणगे। यार ये केड़ा तरीका कर ली? एक बारी इन्हें मेरे वाल सही कीते सी प्लास दे नाल, बिल्कुल ठीक हो गया, बिल्कुल। हाँ जी इस तरह से बड़े करते वाल? हाँ जी मुछा किनियां रखनियां तुहाडियां? मुछां तो मेरियां है ही नहीं। ਇਹੋ तो मैं कह रहा कि नहीं, ये तो इत्थे नहीं रखनियां, जेब च रख लो। ये प्लास नाल बड़ियां करें तो मुछां? अब मेरी गल कर, इन्हां गल्लां ने छड्डो बस। ना नकीम आ गया, ना नकीम आ गया, अल्ट्रासाउंड करा लो, छान बुरे तो ब्लड प्रेशर सही करा लो। चाय वाला आ गया, अभी चाय वाला आ गया, चाय बिल्ला चाय वाला आ गया, टका टक टका टक। चंद नाई आ गया ते लोगां नू हसा गया, सुत्तियां नू जगा गया ते वेखण वालियां नू सिखा गया। यार छेती लिया, मैं सवेर का भुखा बैठा आएगा। ताजी चाय बनाओ। कोई ना चीनी है ना पत्ती है ना दूध है, चाय बड़ी मजेदार है, टका टक टका टक टका टक टका टक टका टक टका टक। ओए बाबा जी हकीम साहब नू चाह दे के आ फटाफट आ। ओए छेती आ, टिड्डी विच तू नचन दिया हैगा। हाय वाह, कल मैं तेरी चाह पीती सी चाह। अच्छा जी। फिर मैं तौबा कर ली कि अगो तो नहीं पिया। अच्छा और बिल्ले दुध देगा ही? चीनी पत्ती दुध नहीं गा? दूध तो बगैर। और छोटे चूहे खाने वाले दिन लवे मौला। चाह तो दूध तो बगैर चाह बनती है। अच्छा मजेदार, टका टक टका टक। ओ केड़ा दूध है जिदे तो टका टक दी आवाज आंदी है? बाबा जी कावा कहंदे ने ओनू। अच्छा यार बिल्ला तो ना किन्ने तेरा नाम बिल्ला रखा है? मेरे उस्ताद जी ने। तू किसी भी एंगल तो बिल्ला लग जाएगा, टॉम क्रूज लगना ते टॉमी तेनू कहने दिल करदा। इसलिए ते मेरा नाम बिल्ला है ते चाह मैं बनाना टका टक मजेदार। मल्ले आले हो, गली आले हो, सब्जी भी मैं रख ली है, वो भी ला के ले जाओ। शिमले दियां मिर्चा है, कद्दू शरीफ है गए, धनिया हैगा, बंद गोभी आएगी, प्याज हैगा, लहसुन हैगा, ना थोड़ी मजून देगा, मेरा बिल्कुल ठीक हो जाएगा। शेव करा लो, कटिंग करा लो, नक दे वाल कटवा लो। आजो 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 आजो। हकीम साहब अपना शिमला मिर्च की? हाँ देख, अंडा हैगा, अन्ना है।
بتاؤں ہے نا بتاؤں تو اپنا منہ منو دے کیونکہ بتاؤں نہیں ہے کہ میں رکھا 2-3 دن واسطے گوبھی گوبھی ہاں ہے کھلی گوبھی آلو سب کچھ ہے گا جیڑی شاید چاہیے انہوں نے پکا تے سانو خواس تیرے یار ہے گئے کی پیا کر دو گردے صحیح کرا لو کلیجہ منہ آ جائے میرے کو آ جاؤ خاندانی حکیم نان حکیم پوری دنیا تو پھر کے کرگستان ترکمستان حد سان تو ہو کے آ گیا چاہ پیو بھی چاہ پیو چینی اور پتی تو بغیر پیو ٹکا ٹک ٹکا ٹک ٹکا ٹک کڈا سونا مینو رب نے دیا لو جی وہ بٹ صاحب بھی آ گئے السلام علیکم بٹ صاحب بٹ بہادر آیا نہ کوئی جوڑ نہ کوئی توڑ بٹ صاحب سلام ہو گیا جی گڈ ایوننگ بٹ صاحب آج کیا خبر ہے خاص ہے صوبائی وزیر اطلاعات عظمہ بخاری کا پنجاب کے معروف تھیٹر پر چھاپا ہے یہ چھاپے سے کیا مراد چھاپے کا لفظ تو مجرموں کے اڈے اور ناجائز کاموں کے لیے استعمال ہوتا ہے تو تھیٹر تو ہمارا کلچر اور بہترین تفریح ہے میری نظر میں یہ لفظ چھاپا تو فنکار کی عزت پہ چھاپا لیکن اصل بات کیا ہے حکیم صاحب میں خود حیرانگی دے سمندر چ ڈب گیا میں باہر کٹو مسلوں تے چھاپا کیوں پیا غلط مرغا بیچ رہے ارے کمال ہے یار یہ تو سوری میرا نام ہے فاروق بٹ اور آج سے ہم آپ کے لیے ایک خوبصورت شو لے کے آ رہے ہیں اس محلے سے جس کا نام ہے ٹکا ٹک ٹکا ٹک یس ارے واہ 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 یار حکیم صاحب نان حکیم پورا نام لیا کرو ارے نان حکیم صاحب معاف کر دیں مجھے پتہ نہیں تھا کہ آپ غصہ کر دیں ہاں اچھا تو میرا خیال ہے کہ ہمیں اس کے نتیجے پہ پہنچنا چاہیے کہ آخر یہ کیا ہوا اور کیوں ہوا ہاں بھائی جتنے کو میرے پرویز رضا صاحب میرے بڑے اچھے دوست ہیں ہاں جی بڑے بڑے آدمی نے بڑے پرانے فنکار رائٹر بھی ڈائریکٹر بھی کتنے آگے اور گوشی خان صاحب بھی میرے بڑے پیارے وہ دوست بھی بڑے بڑے فنکار جے نا جے انہوں دا دنیا چ بڑا سونا ڈرامہ پیش کر دے جو تو کیوں نہ ان کو بلایا جائے اور ان سے ذرا پوچھا جائے کہ آخر یہ مسئلہ کیا ہے ہاں اور دونوں میرے مریض بھی نے میں دونوں نے کلیجیاں کا علاج کیتا ہے گا اچھا یہ آپ بات مجھے نہیں پتا چلی یہ بڑے مشہور جے نقصان حکیم صاحب نہیں ان کا نام نان حکیم اچھا نان حکیم قبرستان تو ہو کے آئے ہو ہاں جی سارے تانوں میرا دسن کے ساڈے اتنے نہ ہوئے نے قبرستان چو دالا چوک کے کھاندے جے تو کیا خیال ہے کہ میں ذرا بلاؤں اپنے مہمانوں کو بلاؤ جی میرا تو اتنا دل کر رہا ہوں دیکھا کتنے دن ہو گئے میں دیکھا نہیں خواتین و حضرات آج کے پروگرام میں ہم اسی موضوع پہ آج بات کریں گے اور پتہ لگائیں گے کہ ایک فنکار کس حد تک نیچے چلا گیا ہے کیوں چلا گیا ہے پوری دنیا کے اندر تھیٹر ایک ریولوشن کا نام ہے تھیٹر کوئی عام چیز نہیں ہے دنیا کے حکیم صاحب دنیا کے جتنے نان حکیم تو صحیح کیوں نہیں کہہ رہے نان حکیم صاحب پوری دنیا کے اندر جتنے بھی ریولوشن آئے ہیں تھیٹر کی وجہ سے آئے ہیں ریولوشن پاپولیشن کا ہے نا بھائی یس تو ہمارے ہاں بیسیکلی ہمارے ہاں کچھ مسئلے بھی ایسے ہوئے ہیں میرا خیال ہے کہ اسی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا ہے ریولوشن کا مطلب کی ہوندا ہے میں تو نہیں جانتا ہے گا تسی دوائیاں دے بارے نہیں جانتے تو دے بارے کتوں جانتے کی ہوندا ہے ریولوشن ہوتا ہے کہ کسی جگہ کا دوبارہ سے ریوائیول ہونا اے ہوندا ہے نما سیاپا پاتا ریوائیول روز ماتا پڑھ جاندا تینوں پتہ لگ جاندا سیدھی گل کر نان حکیم نال ٹھیک ہے ورنہ میں اپنی زبان بولی نا تو پھر تینوں دولانی مشکل ہو جائے ارے حکیم صاحب میں تو آپ کی بڑی عزت کرتا ہوں میں سبزی بھی لائی ہے میں کل تو پینچرا دا کم بھی لگا رہے ہیں تھے اور کی لا رہے ہو سائیکلوں پینچر بھی لگ جائیں گے ہاں تیرے ورگا سر پاٹے گا ہوتا میں علاج بھی کروں گا بغیر ٹانکے لگائے تو میں پتہ لگا کسی منڈے نے مجھے دسیا کلیجی پھپرا بھی لا رہے ہو گلاں کٹ کٹ بڑے بڑے فنکار آئے کہنے کہ میں کون لگے بیٹھا ہویا ٹھیک ہے بلان دے انہوں تو اگر آپ اجازت دیں تو میں ان کو لے آؤں جی بلاؤ جی سائیکل تو خواتین و حضرات ہمارے ساتھ سب سے پہلے
ہمارے بڑے پیارے بہت خوبصورت کام کیا, تھیٹر, ٹی وی, فلم, ریڈیو, کچھ نہیں چھوڑا. پوری دنیا کے اندر جنہوں نے پرفارم کی, وہ میرے پیارے دوست پرویز رضا صاحب تشریف لا رہے ہیں. آئیے پرویز صاحب, ویلکم ویلکم ویلکم. السلام علیکم تمام دوستان. بیٹی صاحب نان حکیم دادا جی کا اعلان کیتا ہے. کون ہے یہ بہت بڑے حکیم ہیں. نان حکیم ان کا نام. نان حکیم, ہاں یاد آیا یاد نہیں جانا, یاد آ گیا. ایک بڑی تانوں سٹ لگ گئی سی لت نو, پتہ نہیں کیا میں ونگی کر دیتی, یاد ہونا تھا. بڑے بڑے حکیم نے ڈاکٹر نو ملن جاندے تھے. آئیے آپ تشریف لائیں, تشریف. جی بہت شکریہ, بہت شکریہ استاد جی. خیر ہوئے. تو خواتین و حضرات, خواتین کنوں کا نان حکیم صاحب یہ خواتین میں جو ہمیں ٹی وی پہ دیکھ رہے ہیں, ایسے بھی حکیم صاحب دور سے آپ کو دیکھے تو آپ خواتین لگتے ہیں. سانو لوگ دیکھ رہے ہیں. اچھا, میں چینل بیٹھا. تو میرے دوسرے مہمان جو ہیں جن سے ہم اس بارے میں بات کریں گے, گوشی خان. ویلکم ویلکم, آئیے تشریف لائیے. یہ ہمارا محلہ ہے سر, یہ بڑے پیارے میرے دوست. کیا صاحب یاد ہے نا تا علاج کرتا ہے پوری فیملی دا. میں کیا حال چال ہے گوشی خان صاحب؟ پروگرام تو پہلے نا میں تھوڑے مہمانوں ایک ایک پوری خوانی چاہنا کہ انہاں دی انرجی صحیح ہو جائے تاکہ پروگرام کی طاقت آ جائے نا. وہ کس طرح ہے نا بالکل. نان حکیم دی پوری کھا کے مردہ زندہ ہو جاتا ہے. وہ ہمارے مہمان ہیں سر جی. ہم بات کرنے آئے ہیں, بات کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے؟ پوری کھا لو, پوری کھا لو, پوری کھا لو. نان حکیم دی یاد کرو کہ ساری زندگی. حکیم صاحب تسی پوری ویا دو بس, تہاڈی مہربانی. جی صاحب جناب میں رشتہ بھی کرانا ہے گا. اچھا میری پھوپھی بیوہ ہوئی ہے, کہو تے ہاں کریے. رشتے کرانے کا کار رنگ نہیں کرونا. آپ بھی پھوپھو ہی لگ دے پے ہو. جا پوری خواہ فٹافٹ کر کے ڈگنا پین. اور حکیم صاحب دی پھوپھی کو چوتھی پنجویں اور بیوہ ہوئی ہے. کھا کے جانا پھر اس طرح میں چلے جانا. نہیں کھا کے جاواں گے بالکل. گوشی خان صاحب, پرویز رضا صاحب, بڑا ہی افسوس ہوا یہ سن کے کہ تھیٹر پہ چھاپا. اچھا مطلب آپ سوچیں, نہیں افسوس کس بات کا؟ افسوس اس بات کا کہ کیا ہم اس سچویشن پہ آ گئے کہ اب جہاں پہ سکھانے والی جگہ جو ہیں ان میں چھاپے پڑیں گے. نہیں یہ سکھانے والی جگہ اب تو نہیں ہے, کوئی بھی نہیں ہے ایسی جگہ, یہ چھاپے والی جگہ ہے. تو اس کا مطلب ہے آپ کی بات ہے کہ یہ لفظ صحیح یوز ہوا. ایگزیکٹلی بالکل صحیح. اس سے بھی کوئی گرا ہوا اگر کوئی لفظ ہوتا نا وہ بھی ٹھیک. جو ہو رہا ہے وہ تو یہی چھاپے ہی پڑیں گے نا یہاں پہ. جن دوستوں نے یہ کہا ہے کہ جی یہ چھاپا نہیں ہونا چاہیے, تو کیا ہونا چاہیے بھائی؟ جوا ہو رہا ہوتا ہے یا فحاشی ہو رہی ہوتی ہے یا کوئی گندی جگہ پہ جسے ہم ریڈ کہتے ہیں, یہ ریڈ ہوئی ہے جسے چھاپا کہتے ہیں ہم, تو یہ بالکل ٹھیک ہوا ہے. یہ اس سے زیادہ گند تو کہیں ہو ہی نہیں رہا. میں حیران ہوں. ٹھیک نہیں ہوگا. پرویز صاحب کہتے جی وہاں حملہ ہوا ہے یا وہاں کے چیک کیا ہے یا ہم نے جا کے دیکھا ہے, چھاپا ضرور کہنا سی. یا وزٹ کیتا ہے یا وزٹ کیتا. ہاں میں یہ بات کر رہا ہوں کہ ٹھیک ہے, مطلب یو آر ایکسٹریملی رائٹ, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ کہ جو ماحول ہم نے دیکھا ہے اپنی مطلب جو کام کیے ہیں وہ ماشاءاللہ دنیا کتنی مہنگی ٹکٹیں لے کے وہ دیکھنے آتی تھی, پوری فیملی آتی. جی بالکل. اس کے بعد کیا ہوا یہاں پہ, اور یہ ذرا مجھے آپ نے سٹوری بتانی ہے کہ آخر کیوں ایسا ہوا, کیسے ہوا کہ اتنا بڑا تھیٹر چل رہا تھا, اتنے بڑے آرٹسٹ پاکستان کے. نہ میں نے شہناز شیخ کو دیکھا ہے, میں نے طارق عزیز صاحب کو دیکھا ہے,
इस थिएटर के अंदर जी हमारे साथ। और अब और सबा परवेज यार बादशाह तो बड़ा पुराना है का मतलब है। हाँ जी, मैं भी पुराना हूँ। तू तो चार्ली चैपलन ਨੂੰ भी देखा होना, पीटर टूल ਨੂੰ भी देखा होना। नहीं इतना पुराना नहीं हूँ। लेकिन हकीम साहब जिनके नाम वो ले रहे हैं ना, हकीम साहब नहीं। हाँ अच्छा भाई ना तो वो इतनी पुरानी बात नहीं कर रहे हैं जिन आर्टिस्टों का नाम ले रहे हैं, वो अब ये चंद बरस पहले की बात ही है। खजब आप बताएं जरा सबसे पहले। अच्छा मैं हुआ क्या? मैं बताता हूँ आपको। देखिए बात ये है, परवेज राजा साहब ने जो बात की है ना, वो ये उनका जहन, उनका थॉट, वो बात अपनी तरफ से बिल्कुल ठीक कर रहे हैं। हर बंदे का अपना पॉइंट ऑफ व्यू है। मेरा जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो ये है कि छापा जो है ना जी, वो वहां पड़ता है जहां गैर अखलाकी गैर वो काम हो रहा हो, इसमें कोई शक नहीं। थिएटर पे गैर अखलाकी काम हो रहे थे जी, बिल्कुल लेकिन बिल्कुल। चूंकि टिकट बिक रहा है, अनाउंसमेंट है, इश्तिहार है, पब्लिसिटी है, तो वो एक एलिमेंट है कि वो उस जगह पे छापा नहीं होता जहां लोग टिकट दे के जा रहे हैं। और अल्लाह गवर्नमेंट उसको सेंसर कर रही है। आप खुद, मेरा मतलब है जो अदारे हैं वो सेंसर कर रहे हैं, वो देखते हैं। मेरा थोड़ा सा ये पॉइंट ऑफ व्यू। बाकी वहां जो हो रहा है या होता था वो तो उसके साथ मैं परवेज राजा साहब की मैं यहाँ पे एक वाकया कोड करता हूं। जब हम स्टूडेंट थे, मैं मैडस समीना अहमद की बात करूंगा, बहुत ही नफीस खातून और बहुत अच्छी आर्टिस्ट, हम उनके शागिर्द। तो जब मैं कभी कॉलेज में और स्कूल में पढ़ता था तो हम अखबारों में पढ़ते थे कि जी अमानुल्लाह को स्टेज के अंदर, अलहमरा के अंदर ड्रामा नहीं करने दिया जाता था, और उसकी मेन मतलब समीना अहमद की तरफ से ही आता था। लेकिन जब मैं फिर समीना अहमद से फ्री हुआ तो मैंने उनसे ये सवाल किया, मैंने कहा सर इतने बड़े अमानुल्लाह साहब आर्टिस्ट हैं, आप उनको अलहमरा में नहीं घुसने देती थी, क्यों? कि उन्होंने मुझे बताया कि थिएटर एक ऐसी चीज है जो फौरी असर करती है लोगों पे, बिकॉज वो लोग सामने होते हैं, लाइव परफॉर्मेंस होती है। तो इससे हमारे, चूंकि अमानुल्लाह एक जुगतबाज एक्टर है, तो मैं नहीं चाहती कि लोगों का वो मतलब बिहेवियर बने। वैसे उसके बाद अमानुल्लाह साहब तो मतलब बहुत बड़े आर्टिस्ट थे और उन्होंने काम भी बहुत अच्छा किया, मतलब कोई इतनी बड़ी, चूंकि पंजाबी जुबान में थोड़ी सी वो है डबल मीनिंग वाली। लेकिन भट्ट साहब आपकी बात मैं समझ गया हूं। आप आजकल के दौर के अदाकारों को प्लीज अमानुल्लाह से ना मिलाएं, प्लीज समीना अहमद साहबा की बात ना करें। वो और लोग थे, वो असल अदाकार थे, देसी क्यों। बिल्कुल बिल्कुल। आपने अगर डिस्कस करनी है ना जो आज के दौर का अदाकार है थिएटर का, उस पे बात करें, हम उसके ऊपर बात करने के लिए तैयार हैं। अमानुल्लाह साहब एक लेजेंड आदमी थे, उन्होंने बड़ी बड़ी अच्छी बात की और बड़ा बड़ा अच्छा रोल किया। जी बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं। और अब साहब गोली साहब से ही आंदे आ गए मेरे मरीज ने, इस करके इन्हां दा मैं साथ देना हैगा कि अमानुल्लाह साहब की वजह करके ते नवे थिएटर बने। हाँ जी जी। और ऑडियंस आई, वो तो पूरी दुनिया में सानों बिल्कुल। हकीम साहब मैं आपकी बात को सेकंड करता हूँ। अमानुल्लाह साहब, लड़ाई नहीं करनी ना हकीम साहब, मैं आपकी बात को सेकंड करता हूं। अमानुल्लाह साहब एक बड़े आदमी का नाम था, वो दुनिया से चले गए। हकीम साहब तुसी भी चले जाओ और ना नकीम लेके चला जा भाई। मेरा ख्याल है कि हम एक छोटा सा वक्फा लेते हैं और वक्फे के बाद हम इसी बात को कंटिन्यू करेंगे। उतनी देर तक मैं हकीम साहब को भी समझा। वेलकम बैक ख़वातीनो हज़रात, आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं जिसका नाम है टका टक। की है भाईजान? जालमा टक ला देते सर, टक लाता तो फिर की नुकसान है? टक लगते रहते, टक जवानों को लगते हैं। साहब आप लोगों को जख्मी ना करें। नहीं जख्मी नहीं होया भाजी, ये टक लग जाता क्योंकि प्रोग्राम है। टक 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 टक। मेरा ख्याल है जिस दिन की यदि नाई की दुकान है ना खुली हुई चंद नाई की, उस दिन का दाग बैठा है। और मैं जिस दिन मरेगा तो ये नहीं जाएगा।
हसना है निके चूहे खाने वाले, फिर भी मेरे को गाहक पे आया ना, तेरे को तो कोई गाहक नहीं होता वेले आ। अच्छा चले चले, अब आप लड़ाई ना करें, इतने बड़े मेहमान हमारे पास मौजूद हैं। जी जी, मुझे उनसे बात करने दें। हाँ करो। मैं क्या ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਹੋਰ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਾਨੂੰ ਬਿਠਾਉਣ ਲਈ, मसले ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਬਿਠਾਤਾ ਜੀ। हाँ ਅਸੀਂ ਹੋ ਗਏ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਪਛਾਣਦੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬੈਠੇ ਤੁਸੀਂ, ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਨੇ ਆ ਨਾ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਬਹੁਤ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਜ਼ੇਨ ਚ ਰੱਖਣਾ। मैं ਤੁਹਾਡੀ ਹਕੀਮ ਸਾਹਿਬ ਕਿਸੇ ਦਿਨ ਨਾ ਉਸਤਰੇ ਦੇ ਨਾਲ ਓਏ ਨਾਨ ਹਕੀਮ ਬਣ ਰਹੇ ਆ, ਨਾਨ ਹਕੀਮ। और जान हकीम मैं तेरी उस्तरे ना कर किसी दिन इज्जत करनी है। नान हकीम वल्द परेशान हकीम वल्द, अरे की हकीम। अच्छा हकीम साहब, नान हकीम। हाँ नान हकीम, मैं सॉरी फिर भूल गया। ਇਹ ਵੀ ਪੁੱਛ ਲਓ ਕਿ ਨਾਨ ਸਾਦਾ ਜਾਂ ਤੇਲਾਂ ਵਾਲਾ। हाँ ये दसो। कदी खादा है? हाँ हलीम ने नान नान खादा है? खाता है। कदी नहीं खाता, तेनू की पता होवे, तुम्हें तो कहना ही नहीं सी हकीम खाली, नान हकीम। अच्छा हकीम साहब, नान हकीम। अच्छा नान हकीम साहब, मैं जो मौजूद चल रहा था ना, मैं उसके हवाले से बात करूंगा। आपके जमाने में भी ये रक्सो सुरूर की महफिलें होती थी? लो पढ़े लिखे भाई और गोशू खां ऐसा रख सुनना सी जमाने च, ऐसा रख सुनता सी, साडे ते दादा जी खुद रकास सीगे। हाँ जी, हाँ 2-2 किलो ਦੇ ਘੁੰਗਰੂ ਪਾਉਂਦੇ ਸੀ। मेरी पैदाइश ते उते 8 दिन रक्षा होइयां सन, बाइयां आइयां सन। अच्छा ਉਹਨੂੰ ਉਸ ਜ਼ਮਾਨੇ ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਆਦਾ ਕੀ ਸ਼ਾਇਰੀ। ਇਹ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝ ਗਏ ਹੋ ਨਾ ਕਿ ਡਾਂਸ ਸ਼ੁਰੂ ਕਿੱਥੋਂ ਹੋਇਆ, ਇੱਥੋਂ ਹੋਇਆ। ਮੇਰੇ ਦਾਦਾ ਜੀ ਗਰੀਬ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਕੰਮਾਂ 'ਚ ਹੋਏ। ਹਾਂ ਇਹ ਅਮੀਰ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਹੈਗੇ ਨਹੀਂ ਸਰ। ਪਹਿਲੇ ਨਵਾਬ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਫਿਰ ਹਕੀਮ ਹੋਏ। हाँ जी जी जी, हम जानते हैं हमको। हम मौजू की तरफ आ जाए, अगर नान हकीम साहब अगर आप इजाजत दे दें। जी जी हूं तू सही क्या नाम देखे ना, अभी मुझे जरूरत थी इस बात। शाबाश। सर फनकार बड़ा खुददार होता है, हसास भी होता है, फिर आज ये फनकार इस मुकाम तक कैसे पहुंचे? अरे सबसे पहली बात तो ये है कि मैं बार बार आपको कह रहा हूं कि प्लीज जो फनकार थे ना वो थे, ये फनकार नहीं है। बार बार इनको खुददार भी कह रहे हैं, क्या इनको फर्क? एहसास अच्छा ये बताएं, एहसास फर्क है दोनों नहीं है ना इनमें भाई। इनको कभी किसी जनाजे में देखा आपने? किसी की फौतगी पे देखा है? कोई बीमार है, ये कहीं गए हैं किसी हॉस्पिटल में, फोटो सेशन कहीं कोई क्लिप इनका देखा है? नहीं। भाई नहीं है ये फनकार। आप बार बार इनको जब फनकार कहते हैं मुझे तो दुख होता है। सही बात है, फनकार और हसास होना, ये चीजें जितनी भी अभी नहीं, इनमें तो किसी में भी ऐसी चीज नहीं है। बिल्कुल बेहिस लोग हैं, दूर दूर तक है ही नहीं। ਉਹ ਬਾਟ ਸਾਹਿਬ ਜੋ ਪਹਿਲੇ ਡਰਾਮੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਹਸਾਂਦਾ ਸੀ ਨੌਕਰ ਵਿੱਚ, ਕੋਈ ਚੌਧਰੀ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਕੋਈ ਚੁਧਰਾਣੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਕੋਈ ਭੈਣ ਮਾਂ ਹੁੰਦੀ ਸੀ। ਹੁਣ ਨਾ ਡਰਾਮੇ 'ਚ ਮਾਂ ਹੈ, ਨਾ ਪਿਓ ਹੈ, ਨਾ ਕੋਈ चौधरी, ना 5 ये कुड़ियां। बात बड़ी अच्छी की है इसने वाकई बहुत अच्छी कि इन लोगों ने माँ का करैक्टर निकाल दिया ड्रामे में से, बाप का करैक्टर निकाल दिया। बहन अगर ड्रामे में रखनी है तो प्रोड्यूसर कहता है यार नचण वाली हो तो भैन बना लेना, यानी कि मां दी जगह पे नचण वाली कुड़ी पालो। ये तो ड्रामा हो रहा है यार, क्या कर रहे हैं? माँ और बाप का कैरेक्टर निकल दिया। गोशी साहब तो फनकार तजर्बे नाल पैदा हो रहे हैं। ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਹੋ गई ना, चुप। वो खराब हलवा खाने वाले जी, बताइए। गल कर रहे हैं। किहो जिहा फनकार चाहिए ने परवेज साहब दस दो। नान हकीम साहब, मैंने यही नान उठा के आपके मुंह पे मारना है, जिस तरह की आप बातें कर रहे हैं। नहीं खाना तो ना खाओ, मुंह पे तो ना मारो। मेरी गोशी एक सेकंड, मेरी एक गुजारिश है, जो आपने जुमला कहा था छापे का, जिसपे मैंने भी कहा था कि ये वाकई नहीं होना चाहिए, इससे भी कोई बुरा लफ्ज होना चाहिए ना, तो वो यदि छापा नहीं पड़ना चाहिए, इनको गोली लगनी चाहिए। ये आप मोबाइल देखें, उसमें एक एक क्लिप निकालते जगह गोली मारते जाए सबको। आपके सामने ही है, कोई हौला हाथ रखो परवेज साहब, हौला हाथ रखो। नहीं हकीम साहब, बात ये है हमारी नस्लें खराब हो रही हैं। ये बात है। बच्चा दिखे, मैं तेन खराब होया, तुसी हो ही खराब तो उसी की खराब होना। पहले मेरी बात सुने हकीम साहब, ये जो सोशल मीडिया ओही पाया नानक लीम, दो प्लेटा लीम ते दो ना कोई जो कीमे वाले नाना। अच्छा मेरी बात तो सुने ना, आप बीच में ब्रेक कर देते हैं। बात ये है कि ये जो लोग हैं ना जी, ये लोग ये हमारी नस्लों को खराब कर रहे हैं। एक हमारा जो सोशल मीडिया है उस पे हमें सुकून नहीं मिल रहा, अजीब अजीब चीजें उस पे आती हैं,
ایک یہ ہماری یہ جو پرفارمنس ہے نا، جو پہلے پرویز رضا صاحب نے بھی کہا، آپ نے بھی کہا کہ لائیو پرفارمنس جو ہے نا وہ بڑا اثر رکھتی ہے. دیکھیں آرٹسٹ جو ہے نا، جو آرٹسٹ ہے جن کی میں بات کر رہا ہوں، جن کو ہم نے دیکھا ہے، ہم تو ان کا ہیئر سٹائل اپناتے تھے، ہم تو وہ کوئی اچھی شرٹ پہنتے تھے وہ اپناتے تھے. آرٹسٹ معاشرے پہ اتنا اثر کرتا ہے، رائٹ؟ یہ جو باتیں کرتے ہیں وہ باتیں کلپ بنتی ہیں، کلپ بچے سنتے ہیں، بہنیں سنتی ہیں، مائیں سنتی ہیں. کچھ لوگ ہیں جو اس کو انجوائے کرتے ہیں، اور کچھ لوگ گالی دے کے کہتے ہیں کہ یار انہوں دی ماں بہن گھر نہیں کی. صحیح کہہ رہے ہیں کوشش صاحب. ہیئر کٹ ہوندے سی، میں وحید مراد کٹ میرے وال ہوندے سی. اچھا ہاں ہوں جا کے ذرا تھوڑے گنجا کٹ ہوئے نا، میں بڑا میرے وال ہوندے سی. ہاں چپ کیوں نہیں رہندا؟ ٹانگیاں نو لمبر لاؤن والے چپ کر جی، گل کرو. اچھا تو میں ایک بات میں اسی کو آگے بڑھاؤں گا جو گوشی نے بھی کہا ہے کہ معاشرے پہ اثر انداز ہوتی ہیں یہ باتیں، لیکن ان کو یہ نہیں خیال، یہ تو اپنے سینئرز کو بھی آن نہیں کرتے. یہ جو ایک گروہ ہے، میں گروہ کہوں گا. اچھا سر، میں آپ کو یہاں پہ روکتا ہوں. مجھے یہ بتائیں کہ ہم اب پیچھے جاتے ہیں، ذرا تھوڑا پیچھے جاتے ہیں. کیسے مطلب جب ایک پورا تھیٹر چل رہا تھا تو اس کے بعد یہ ریولیوشن کیسے آیا؟ ہو از دا ریسپانسبل آف دس تھنگس؟ کافی سارے ہیں، کافی لوگ ہیں اس میں. سر بتائیں نا، مطلب پرویز رضا صاحب، دیکھیں آپ دونوں ماشاءاللہ سینئر آدمی ہیں، اینڈ آپ مطلب فائنل میں تو ان کا ویٹ کر رہا ہوں کہ یہ کوسچن کا آنسر کرتے تو پھر میں بولوں جی، کیونکہ میرے بڑے ہیں. پہلے یہ بولیں. دیکھیں کچھ لوگ تو ہمارے جن میں عمر شریف بھی اللہ بڑی رحمت کرے، وہ بھی اس کے ذمہ دار ہیں. اچھا عمر شریف صاحب بھی اس کے ذمہ دار؟ جی، وہ ڈانس وانس انہوں نے شروع کروایا تھا بیچ بیچ میں. ہماری اور بھی خاتون ڈائریکٹر ہوا کرتی تھی، ان کو بھی بڑا شوق تھا، وہ بھی چوری چھپے کرا لیتی تھی ڈانس. تو ہم تب بھی بولتے تھے بہت زیادہ، ہم کہتے تھے کہ یہ نہ کیا کرے. تو وہ بڑھتا گیا، اس طرح آہستہ آہستہ بڑھتا گیا، اور جب بڑھتا گیا تو پھر وہ بھی آ گئی جو صرف ناچتی تھی. تو جب وہ آئیں تو ہم تو خیر پیچھے ہٹنا شروع ہو گئے پھر آہستہ آہستہ آہستہ، کیونکہ ان کا جو کیا کہتے ہیں جیسے اب ہے ڈومینیٹ کر رہی ہے نا ساری چیزوں کو، وہ ڈومینیٹ کرنا شروع کر دیا تھا انہوں نے. تو ہم نے تو اپنی عزت بچائی. اور ہم سر بتائیں نا، کوئی قصہ بتائیں. میں بتاتا ہوں آپ کو، میں بتاتا ہوں. دیکھیں جب میں آیا نا، میں ان ہوا تو سر مجھے آج بھی یاد ہے تماثیل کے اندر آپ کے میری سن نہیں، وہ تماثیل بڑی بات کی بات ہے، بندے بڑی بات کی بات ہے. نہیں میں اس سے پہلے کی بات کر رہا ہوں. میں بات کر رہا ہوں 84 85 86 کی. اوکے. جب میں انٹر ہوا تو وہ ہماری ایک بڑی محترم ڈائریکٹر تھی نہید خانم صاحبہ جی. اچھا ان کا ایک ڈرامہ تھا انارکلی. اس میں نا ایک مومنٹ ڈانس ہوتا تھا جو کہ اس وقت کے اداکاروں نے اعتراض کیا کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. وہ ایک مومنٹ ڈانس ہوتا تھا. اس کے بعد وقت گزرتا گیا ڈرامہ آیا جنم جنم کی میلی چادر. اب میں آپ کو، میرے استاد ہیں وہ، اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا. جنم جنم کی میلی چادر ایک پراپر کھیل، 2.5-3 مہینے کی ریہرسل، 52 اداکار، باہر سے گورے آئے، اس کی لائٹنگ، اس کا سیٹ، سارا کچھ کیا. اس کے وائنڈ اپ پہ اس کی کچھ سٹوری ایسی تھی کہ سچویشن میں وہ ایک طوائف کا رول کر رہی تھی ہماری اداکارہ. وہ وائنڈ اپ مدیہ شاہ تھی؟ نہیں، چاندنی بیگم بھی تھی، مدیہ شاہ بھی تھی. تو وہ یعنی کہ وائنڈ اپ پہ نا ایک گانا، اچھا وہ ایک سچویشن کا گانا تھا، ایک وہ تھا. اب ہمارے جو ساتھی بڑے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جنتوں میں جگہ دے، جو زندہ ہیں وہ بھی ہمارے لیے محترم ہیں، انہوں نے وہ چیز کاپی نہیں کی کہ ہم باہر سے لائٹ منگوا کے لگائیں، ہم باہر سے سیٹ ڈیزائن کروائیں، ہم سٹوری پہ محنت کریں، ہم اداکار اس میں دیکھیں نا اداکار کون تھے، پوری کریم تھی پاکستان کی، منور سعید صاحب سے لے کے کبھی خان صاحب، ٹھیک ہے جی، فردوس جمال صاحب سے لے کے عجب گل تک، عجب گل کے بعد محسن گیلانی سے لے کے سردار کمال، مجاہد عباس صاحب. میں بتا رہا ہوں کہ یہ ایک پوری لاٹ. سبا پرویز صاحبہ تھی، انہوں نے یہ کاپی نہیں کیا، انہوں نے ڈانس کاپی کر لیا اور یہ کہا گیا کہ ڈانس کے سر پہ ڈرامہ چل رہا ہے. سوری میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں. گلا انیاں سونیاں میرا دل نہیں کر رہا بولن نو، مگر اینو میں پوچھنا چاہنا تیرے گھر کوئی کام کو بچہ کو بیوی نہیں
2-3 साल तो इत्थे बैठा है, तू मरना नहीं कर, ये भी ट्राई जा रहा है। और ना मेरी फ्रेंडशिप है, और मैनू महीना देंदा, तेरियां सब्जियां क्यों नहीं बिक रही? तेरे मुंह की गोभी होगी वे, गौर कर। तेरे मुंह ते उस तरह फिर उस तरह खुंडे होगा, कर चला जा और काम ना नदीम साहब बात कर, तुसी आपस से लड़ी जा रहे हो, ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ नहीं ना चल रहा, ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਚੱਲ ਸਕਦਾ, तू भी एक डांसर रख लै लड़की, इत्थे तुसी डांस कराया करो, देखो कस्टमर किस तरह है। खुद इतना अच्छा डांस करता है, तौबा, लोगों ने उधर से वो रूढ़ी सुट्टी, वो पूरा सुट गया, कैसा मजा आया? बहुत मजा आ गया। अच्छा, अगर हम आप दोनों का कंपटीशन करा दें जी, तो कौन जीतेगा? जी मैं जीतांगा। क्यों जी? मैं हार गई, ठीक है इसका। अच्छा जी, ये नाम हकीम साहब ने चलती हुई गुफ्तगू को रोक के जो अपना मिजाज जाहिर किया है, इससे ये साबित होता है ये वो ग्रोह है जिसकी मैं बात अभी कर रहा था, ये उसका हिस्सा ही लगे हैं कि जो सीनियर्स को नहीं बर्दाश्त करते। भाईजान हम सुन पई ना कन्ना दे उत्ते, नहीं मैंने तो गुस्सा चढ़ रहा ना कि दफा कर जा, कर तेरे नाना जी फौत हो चुके हैं, नानी जी बेवा हो चुके हैं, जा दफा हो जा। सर जिस दिन भट्ट साहब एक दिन का शो जो शुरू होया ना, भाजी ने जी गल की ਉਹਦੀ ਜਿੰਨੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀ ਟਰੱਕ ਚ ਭਾ ਕੇ ਆ ਭਾਈ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਉਹ ਜੀ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰ यार हकीम साहब, तो वो ना बरसत देखे। अच्छा, मैंने आपसे वो फिर वहां से काम शुरू हो गया। अब कुछ लोगों ने ये कहा कि ये आजाद की शायरी, देखिए उन लोगों ने बता दिया इन लड़कियों को कि आजाद की शायरी है, उन्होंने आजाद दिखाने शुरू कर दिया। तो असल में इन्होंने सिर्फ आजाद की शायरी बना दी है, डांस खत्म कर दिया। डांस नहीं है, तुम्हें सिर पे चुने तक पुरानी मद्दों वाला लग रहा है। भट्ट साहब अभी आपने कहा कि डांस बुरी चीज नहीं है, डांस होता है ये ता तई तई। अब ये कौन सा डांस ये कौन सा डांस है, मुझे बता। ये बात आप सही कर रहे हैं। अच्छा यार ये कौन लोग? अच्छा जी, मेरा सवाल आपने वही छोड़ दिया कि मैंने आपको पूरा बता दिया कैसे आया डांस। सुने डांस आ गया क्या? जो हमारे सीनियर, जैसे मैं आपको बताऊं कि फिल्म इंडस्ट्री भी सिर्फ इसी तरह पाकिस्तान की तबाह हुई कि सीनियर्स बीच में से खत्म हो गए और जूनियर्स ने खुद से खुद अपना काम शुरू कर। मुझे अपने सीनियर्स पे इसी बात का गुस्सा है। हाँ, जिस घर में बाप नहीं होता वो घर बर्बाद हो जाता है। हमारे सीनियर्स को जाना नहीं चाहिए। एक जगह खुला छोड़ दिया है। नहीं, एक जगह एक थिएटर होता ना, सुन ले, एक थिएटर होता, एक सीनियर कर रहा होता, एक सीनियर एक थिएटर कर रहा होता और उसके साथ बाकी सीनियर्स काम कर रहे होते। मेरी बात को खत्म होने दे, अच्छा, क्योंकि ये बड़ी जरूरी बात है। बाकी सीनियर उसके साथ काम कर रहे होते तो सर फिर अच्छा स्टफ आता, अच्छे अदाकार आते, अच्छी अदाकारें आती। अब तो ये जो अदाकार काम कर रहे हैं, चंद एक को छोड़ के इनको कैमरे के सामने सिर्फ ये कह दें कि ये 4 लाइनें बोलनी है, कभी भी बस खत्म। नहीं वो फिर आपने फनकार कह दिया, मैं गिरोह कह रहा हूँ। ये जो गिरोह काम कर रहा है सारा, हाँ ये गिरोह है। अच्छा, पूरी दुनिया में भट्ट साहब आप देखें कि फनकारों से काम लिया जाता है और पूरी दुनिया में माशरे को सुधारने के लिए फनकारों से काम लिया जाता है और वो बहुत कोई डाउट नहीं है और थिएटर नंबर 1 है इस काम इस वक्त। जी बिल्कुल, और बहुत इफेक्टिव है ये ना, तो इस पर ट्रस्ट करते हैं। एक पॉलिटिशियन है, वो तकरीर कर रहा है, कितना भी बड़ा है वो, लोगों के दिल में आया यार ये झूठ बोल रहा है, पॉलिटिशियन है ना, फनकार एक्ट कर रहा है और उसको मान रहे हैं कि ये सच कर रहा है। जबरदस्त बात की, इसलिए वो एक्सेप्ट कर लेते हैं। मैंने गोशी साहब कुछ रिसर्च की, जो मुझे समझ आई है कि यहां पे ये जो लड़कियां हैं इनके पीछे बदमाश है। फनकार चूंकि बड़ा हसास होता है, तभी मुझे लग रहा है कि सीनियर इस वजह से दूर हुए कि हर लड़की बदमाश के सहारे पे ऊपर आई है, खुद ही पिस्तौल पकड़ी हुई है बदमाश ने, वो थिएटर पे आया तो आर्टिस्ट तो वैसे ही वहां से भाग गया ना। सही क्या मैं ये बात सही कह रहा हूं? सही कह अच्छा, रहे मैं तो ना बड़ी कुट खा के तो 4.5-5 साल मुल्कों बाहर रहे। एक क्वेश्चन का सवाल का जवाब है देंगे बाबा जी देंगे। मेरी बात तो सही है, सारा ही पता है, मैं ऐसे करके डर रहे आगा तो फिर चुप करके बैठ जाएगा। बात तो उनकी हो जाने देना, बात सच्ची है, आपके इल्म में है ना ये बात। हाँ, ये एक वाकया नहीं है, ये बेपनाह वाकयात हैं ऐसे। तो हमने तो अपनी इज्जतें बचाई, जो भी गोशी कहे कि ये आप सीनियर्स हट गए, मैं अपनी बात करूंगा,
मैं अपनी इज्जत बचा के हट गया था। देखें भट्ट साहब, हम किसी बदमाश पे, किसी प्रोड्यूसर, 2 बंदे हैं जो थिएटर को खराब कर, जिन्होंने खराब किया। सर नाम लें, सर नाम लें। एक प्रोड्यूसर जरूरी है, एक प्रोड्यूसर नाम लें। एक ये टाइम पे तो दौड़ जाना, नाम लें फसा के सामने। हकीम साहब, अच्छा लड़ाई होती रहेगी, मशवरा दे दो, मैं तरबूज रख लवा, कम मंदा जा रहा है। तरबूज भी बेचने? हाँ, अपनी चीजों कट के ना वो भी बेचनी शुरू कर, शायद बिक जाए। चाय पियो, चाय अच्छा पियो। पता क्या, मैं आपको एक बात बताऊं, ये बाबा जी ने जान के मेरी बात को वो किया, क्योंकि मैं नाम ना ले लूं, उन्होंने कहा फेर को टिखाएगा तो बात आ जाए। तो बात ये है, सुने, बात ये है, इस थिएटर को खराब करने में सबसे बड़ा हाथ वो अदारा जो चेक एंड बैलेंस करता है, आर्ट्स काउंसिल, उसका हाथ है, असल में ये उसका हाथ है, और उसके बाद प्रोड्यूसर, और फिर बदमाशी। ये बात नहीं करता सर, ये बात हम आगे चल के करेंगे। अभी एक छोटे से ब्रेक का वक्त हुआ है, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। प्रोग्राम है टका टक। गल सुन मेरी गल सुन, ओए तेरा घर जरा बेटा नहीं सी जदों तू आया, उसकी आज शादी है, घर पहुंच जा, दफा हो जा। समझा रहा तू कौन, मैं घर आके कर दांगा यार। चाय पियो, चाय पियो, टका टक टका टक। अच्छा चाय पियो, चाय पियो, टका टक टका मैं टक। कुड़ना जावा, मशवरा करना सी तुहाडे नाल, काम बड़ा मंदा है, मैं गैसी गुब्बारे रखना नाल। तुसी यकीन करो नानकीम साहब, मैं अल्लाह ने जान देनी, तुसी जो मर्जी ला लो, कुछ नहीं जे विकना, सन गल कर लेंगे। ए तुसी जान उस्ताद जी किन्नू देनी? अल्लाह ने खल तान देना, घर मैनू अपना दे दे। अच्छा गोशी साहब, अज़मा बुखारी साहिबा जो हमारी मिनिस्टर है, उन्होंने ये इकदाम शुरू किया कि थिएटर को दोबारा वो थिएटर बनाया जाए जो कि फैमिली का थिएटर। अब मजे की बात यह है कि उनका ये सारा कुछ इस तरह से लग रहा है कि जैसे वो सिर्फ अपनी पब्लिसिटी कर रही है। मुझे बहुत से मतलब आर्टिस्टों ने कहा कि जी मतलब हमसे तो पूछा ही नहीं गया। अब आप बात भी कर रही हैं तो किन से कर रही हैं? मतलब आपको उन पुराने लोगों से बात करनी चाहिए कि जो वाकई इस काम को समझते हैं। यही बात है, जो फैमिली के लोग हैं, मतलब जिसकी फैमिली नहीं है उसको क्या पता कि फैमिली किस तरह से। ये लास्ट मीटिंग जो हुई है ना, वो ये गोशी को भी पता है। हाँ, आप थे उसमें। मैंने बार बार यही जुमला दोहराया कि सीनियर्स कहां चले गए, उनको क्यों नहीं बुलाया? आप इनको बुला के लाएंगे, इनके तो खिलाफ है। हमने एहतजाजन थिएटर छोड़ा हुआ है इनके खिलाफ। आप इनसे मशवरा ले, मशवरा उनसे ले जो नहीं कर रहे, जो नहीं कर, और पूछो उनसे कि क्यों नहीं कर रहे, क्यों नहीं कर, और थिएटर बेहतर कैसे हो सकता है, वो सीनियर्स बताएंगे सारे। उनको ये जुमला मैंने कहा है। अच्छा, दूसरी बात ये है, मैं आपकी मुलाकात हुई है उनसे? जी, बड़े अच्छे तरीके से हुई है, बड़ी इज्जत की उन्होंने, बकायदा वो मीटिंग में आई, उन्होंने सबको बुलाया गया कि आप जी चले? नहीं कॉल, मुझे कॉल आई, आप खुद से गए? मैं खुद से गया था। अच्छा। और मैंने जाते ही ये जुमला, वो आई है तो मैंने वो आगे मेरे पास ही खड़ी हो गई। अच्छा, किधर चले गए? यहाँ फलां। मैं कहा मैं यहाँ भी खुद आया, मुझे बुलाया किसी ने नहीं। खैर वो सर्जिश की उन्होंने अपने असिस्टेंट्स वगैरह की सबकी वो झाड़ पोंछ की, उन्होंने कहा कि इनको नहीं बुलाया आपने, फलां गई। और उस ड्रामे भी गिनवाए कि इतने इतने प्लेस आपके मैंने देखे हुए हैं, तो फैन हूं, फलां हूं, ढींग हूं, इस तरह ये बातें होती रही। इसके बावजूद ये बार बार मैंने कहा है जी, अगर थिएटर बेहतर करना है, डांस फौरी तौर पे बंद कर दे। आप इस पोजीशन में हैं, इस पावर का इस्तेमाल करें, और ये कहें कि जी ये इस तरह हो जाए तो ये हो जाए, वो हो जाए तो ये नहीं होगा, इसको बंद करें। ये बार बार मैंने कहा है। अब मैं उन दोस्तों से भी यही गुजारिश करूंगा, या तो फिर ये काउंसिल, ये जो अज़मा बुखारी है, ये चलने दे, जो कुछ चल रहा है भी चलने दे, हमें दे दें 2 नंबर हॉल। गोशी ने भी ट्राई की है, बहुत दफा कहा है, हम भी कहते हैं हमें लमरा का 2 नंबर हॉल दे दें, हम उसमें साफ सुथरा थिएटर डांस के बगैर करते हैं। आपके एसओपी के मुताबिक, जो उनके एसओपीज होंगे ना, उसके मुताबिक गवर्नमेंट जो हमें हम करते हैं। हम ये तो कम से कम कर दे, बाकी होने दे जो हो रहा है। उनको ये पता ही नहीं। देखे मेरी बात सुने, सबसे पहली बात ये है भट्ट साहब, मैं आपके प्रोग्राम के जरिए ना अपने से कहीं जाऊंगा, चलो ही कर लेने मुसाफिर बड़े बोल रहे हैं, तुसी ना बोलो जी। हमारे कुछ दोस्त हैं, अल्लाह ताला ने उनको बहुत इज्जत दी है,
اور انہوں نے ہمارے ساتھ کام بھی کیا، رائٹ. اور وہ بہترین اداکار تھے، اور ان میں کئی بہترین اداکار ابھی بھی ہیں، ٹھیک ہے نا. ہم جب کسی بھی پلیٹ فارم پہ جا کے بات کرتے ہیں نا تو وہ لوگ سمجھتے ہیں یہ ہمیں ہٹ کر رہے ہیں، جبکہ وہ ان لوگوں کی اتنی گندی باتیں نہیں ہیں، ان لوگوں نے اتنا گندا کام نہیں کیا. ان کا ایک قصور ہے کہ انہوں نے گندوں کے ساتھ کھڑے ہو کے ان کو پروموٹ کیا، یہ ان کا قصور ہے، ٹھیک ہے. وہ جب اپنے پہ لیتے ہیں نا بات تو مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے. دیکھیں یہ جو لاسٹ میٹنگ ہوئی نا، مجھے کہنے کی تھوڑی سی اجازت دیجیے گا. وہاں کچھ لوگوں نے ڈانس کے خلاف بات کی کہ ڈانس نہیں ہونا چاہیے. پرویز راوت صاحب نے کہا، حسن مراد صاحب نے کہا، میں نے کہا، ظفر ارشاد تھے انہوں نے کہا، ایک دو بندے اور تھے انہوں نے کہا، باقیوں نے کہا جی ڈانس ہونا چاہیے. یہاں تک کچھ لوگوں نے وہاں کہا کہ اگر ڈانس نہیں ہوگا تو جڑے مامے بنی پھر دن نا انہیں پیسے لیندے انہوں نے کنے رکھنا ہے. میں ان دوستوں کی بات کر رہا ہوں جن کو میں کنوے کرنا چاہ رہا ہوں، یہ بات بھی ٹھیک ہے جی. اب بات یہ ہے کہ آپ پہ یہ بھی الزام آ رہا ہے میرے بھائیوں کہ آپ لڑکیوں کی وجہ سے بکتے ہیں، آپ تو بکتے ہی نہیں ہیں. یہاں تک آ گیا انہوں نے نام پہ 1000 روپے کی کوئی سیٹ نہیں لینا، 5000 کی سیٹ تو کڑی کے نام پہ لیندے. اب آپ ان کے لیے کھڑے ہوئے ہیں کہ ڈانس کرانا چاہیے، ٹھیک ہے. ہم آپ کو یہ کہتے ہیں آپ اچھے اداکار ہیں، آپ اچھے لکھاری ہیں، آپ اچھے ڈائریکٹر ہیں، آپ لوگوں نے اچھا کام کیا یار، لیکن آپ خدا را ہر چیز اپنے اوپر نہ لے کے جائیں. آپ کا اتنا گندا کلپ نہیں ہے، آپ کی ماں بہن کی بات نہیں ہے، آپ گالی نہیں دے رہے اسٹیج پہ. ہم ان کی بات کر رہے ہیں جنہوں نے گالیاں دی ہیں، جنہوں نے گندی باتیں کی ہیں، جنہوں نے ماں باپ بہن بھائی کا تقدس جو ہے وہ پامال کیا. ہم ان کی بات کرتے ہیں. اس دن جب حسن مراد صاحب نے بات کی تو آپ یقین کریں میں نے 2-3 مرتبہ حسن مراد کو فون کیا بعد میں، لیکن میں آپ کو بھی بتا رہا ہوں اور آپ کو بھی، آڈینس کو بھی. حسن مراد نے مجھے خدا کی قسم جیسے یہ کہا نا کہ یار گوشی میں گل کی تھی میرے میں سلام دو ہی نہیں لین دے یار. یہ کہا مجھے بھی کہا اس نے، اور اللہ کی قسم جیسے اس نے کہا نا وہ مجھے 50% ڈیڈ لگا. حسن مراد 50% ڈیڈ، اور وہ ڈیڈ اسی وقت میں انہوں کہا میں جی گا تیرے نال کد لیے کہی جانا تو میرے نال گل کر، میں نے دس میں تیرے نال کھلوتا تو بالکل ٹھیک کیا. تو وہ سگریٹ لگاتے ہوئے نکل گیا تھا، مجھے ملا نہیں. بعد میں نے کال کی تو مجھے پتا چلا حسن مراد ڈاکٹر کے پاس ہے. علی انجم ہے، شجیل انجم صاحب کے بیٹے، انہوں نے فون اٹھایا اور انہوں نے کہا کہ میں آپ کی بھجن بات کرواتا ہوں، ٹھیک ہے. اب مجھے نہیں پتا کیا ہوا کیا نہیں، 2 مرتبہ میں نے بعد میں کال کی، میری بات نہیں ہو پائی. شاید میں آج جاؤں، میں ابا کو بھی کہہ رہا ہوں تو نانکیم صاحب کو تو جاؤں گا میں پتہ کرنے کے لیے. مسئلہ یہ ہے کہ یار خدارا آپ نامور لوگ ہیں، آپ انٹرنیشنل لوگ ہیں، آپ کو ہم مانتے ہیں بھائی، آپ اچھے ہو، لیکن آپ گند کو پروموٹ کر رہے ہو، آپ گند کے ساتھ کھڑے ہو، وہ گند آپ کو بھی لگ رہا ہے. سر یہاں سے گند باہر تک بھی پہنچ جائے. اب وہاں پہ بھی کوئی ڈرامہ نہیں دیکھ رہا، آپ کو پتہ ہے اس بات کا کہ وہاں پہ بھی اب ہر ڈرامہ یہاں سے لے کے گئے ہیں وہ ناکام. بھئی لڑکیاں نچانا ایک الگ چیز ہے، ڈرامہ پیش کرنا ایک الگ چیز ہے. سر آئیں اس کے اینڈ کی طرف آتے ہیں. حل کیا ہے اس کا آپ کی نظر میں؟ کیا حل ہے نا؟ میں بتاتا ہوں حل سیدھا ہے بھائی. پہلے میرا کام بڑا خراب جا رہا ہے. میں چاہ رہا کہ ایسے کھانے والے سب رکھنا بیچنے واسطے، ٹھیک ہے قبول ہے، پر یہ کم میں تو کہتا ہوں یہ نان لپیٹ لیں، آپ اس کو لپیٹ کے نا تو یہ حکمت ادھر ادھر کر دیں کہیں. یا پرندے بیچن واسطے رکھ لوا کی کرا. میں بتا بھائی ویر ساؤن تو بعد سگرٹ پینے والے دراروں کی گل ہو. اچھا میری بات سنیں، یہ ضروری ہے یا نسلوں کی بربادی کو ٹھیک کرنا ضروری ہے؟ نہیں آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. میں اپنی بھی تو پریشانی دس رہے ہیں، دکان نہیں چل رہی ہے، سبزی لگائی ہے، دیکھ لے شملہ پہاڑی دی عمر دی ہو، کوئی خرید نہیں. اچھا بات پتہ کیا ہے جی؟ اچھا یہ ٹھیک کیسے ہو سکتا ہے؟ ریاست جب چاہے وہ اس لیے کہ کرونا آیا تھا، لاک ڈاؤن لگا، ٹھیک ہے، جہاں نہیں لگا
ان کو پکڑ کے اندر کر دیا, جرمانہ کر دیا, سارے بازار, پورا لاہور, پورا پاکستان بند. ایسا ہی ہے, ٹھیک ہے نا. کیونکہ ریاست نے چاہا, ریاست نے کیوں چاہا کہ یار ہے بیماری ساڈے تے نہ آئیے, اسی نہ مر جائیے. بالکل صحیح. اب ریاست کو یہ بیماری نظر نہیں آتی کہ یہ ہماری نسلوں پر تک جا رہی ہے تو اس کو روکیں. تو ریاست جس دن چاہے گی اس کو روک. مستانہ صاحب جو اتنا بڑا ایکٹر, میں کہتا ہوں کہ اس جیسا کوئی دنیا میں شاید پیدا ہو ہی نہ, ٹھیک ہے. اس بندے کو ایک معمولی کانسٹیبل نے تھپڑ مار دیا اور اس کے بعد انہوں نے کہا جی میں نے تو ڈرامہ کرنا ہی نہیں. اچھا اس کی وجہ کیا ہوا؟ اس چھاپے کا بھی یہ اثر ہوا کہ جو مزید رہ گئے تھے وہ بھی چھوڑ گئے. اچھا اس کی وجہ بھی ان کو تو کوئی ہے ہی نہیں نا. وجہ بھی ڈانسرز تھی, وجہ بھی ڈانسر تھی. وہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ وہ نہیں بھاگی, انہوں نے تھپڑ تھپڑ کھا کے پھر آ گئے, لیکن جو غیرت مند تھا وہ مر گیا. وہی نا, نہیں وہ نکل گیا, وہ نکل گیا, غیرت مند نکل گیا. دیکھیں اس دور میں نا, جب مشرف دور میں یہ ہوا تو ایک ہی بندہ ٹارگٹ ہوا جس کا نام سہیل احمد ہے. سب لوگوں نے اس کو ٹارگٹ کر دیا. یس, ٹھیک ہے. اچھا اس نے ایک اپنی ٹیم بنائی, ٹھیک ہے نا. اور سہیل صاحب نے جتنا ڈرامہ کیا اس نے بڑا اچھا, اس نے بہترین کام کیا, بہترین کام کیا, لیکن وہ بھی چلے گئے. سہیل صاحب بھی چلے, انہوں نے بھی چھوڑ دیا. ٹھیک ہے جی, یہ بھی چلے گئے, ڈار صاحب بھی چلے گئے. چھاپے میں اس کے اصل میں وہ چھاپا شاید جو آرٹسٹ بچ گئے تھے ان کو بھی نکالنے کے لیے تھا. میں آپ کو سچی بات, ایک معافی کے ساتھ ایک ایج جو ہے نا, جو آپ کہتے ہیں آرٹسٹ خوددار اور احساس کرنے والا ہوتا ہے, وہ سہیل احمد نے نا احساس کر لیا کہ یار میری وجہ سے ان کے ساتھ یہ ہوا ہے, میری وجہ سے یہ ہوا ہے. اس نے پیچھے ہٹ گیا, انہوں نے کہا یار میری وجہ تو نہیں ہونا چاہیے. اس نے احساس کیا نہیں کرنا چاہیے تھا. بالکل صحیح کیا, نہیں کرنا چاہیے, بالکل صحیح کیا, کیونکہ وہ احساس پیچھے جانا یہ ہو گیا کہ لوگ لڑکیوں نے قمیضیں اتارنی شروع کر دی. فیصل آباد میں کیا ہو رہا ہے, گوجرانوالہ میں کیا ہو رہا ہے, گجرات میں کیا ہو رہا ہے, سائیوال میں کیا ہو رہا ہے. میں کہتا ہوں میں آپ کو بتا نہیں سکتا, اس قدر چونکہ میں ڈرامہ کمیٹی کا ممبر ہوں, مجھے میرے ابھی بھی موبائل میں یہ جب سے گورنمنٹ کے ساتھ میٹنگز شروع ہوئی ہیں, عظمہ بخاری صاحبہ نے ہمیں بلانا شروع کیا ہے, تب سے میرا ابھی بھی موبائل کھولیں بھرا پڑا ہے مختلف غلیظ باتوں اور غلیظ حرکتوں سے. کنی سختی ہوئی ہے بٹ صاحب, استاد جی جدوں دی سختی ہوئی ہے پھر ہر تھیٹر چ میں روز ڈرامہ ویکھنا جا کے, نہ ہی میں تھوڑے بہت پیک منا جا کے ڈرامہ ویکھنا. ہر ڈرامہ پھر اس طرح ہی ہو رہا ہے, ہر چیز دے اوتے کڑی ٹونگے بھی مار رہی ہے, پتہ نہیں کی کیوں جناب کی خبردار اس پروگرام میں کیا جی حرکت کر رہے ہیں. اچھا جی اچھا جی, باتیں ہوندیاں رہندیاں, میں کڑکیاں رکھ رہا ہوں, آج کل چوہے بہت ہے, کوئی کم چلے گا. ہاں میری چاہ نہیں نکلی, چاہ پیو گرمو گرم چاہ پیو گرم. اچھا ویسے مینوں تسی کڈے ذہین بندے بلائے, اتنے کوئی لنگ نہیں رہا, کوئی کچھ نہیں کر رہے ہو, کہتے چاہ پیو, وہ کہنا چیزاں نہیں نکل گیا. کسی رش چ جا کے لاؤ گے تو نکلی, خالی ویڑے تسی بیٹھے ہو تو کی نکلے گا. اتوار بازار جاؤ, جمعہ بازار جاؤ, ہاں جی پیر بازار جاؤ, اتنے جا کے بیچو. کتنے سیانے لوگ نے مشورہ نہیں دے رہے اور سانو نہیں. اب ہم حل کی طرف آ رہے ہیں. پرویز صاحب, کیا عظمہ بخاری یہ کام کر سکیں گی, کچھ کر جائیں گی؟ بالکل کر سکتی ہیں, وہ ان پاور ہیں, وہ کر سکتی ہیں. میں حیران ہوں کہ 3 مہینے کا کیوں انہوں نے یہ مارجن دیا ہے کہ 3 مہینے تک دیکھ لیتے ہیں. میں نے تب بھی کہا تھا, میں نے کہا 3 مہینے کیا 30 مہینے بھی دے دے, تھیٹر نہیں صحیح ہو سکتا, یہ ڈانس بند کرا دے تھیٹر ٹھیک ہو جائے گا. تو بات وہی ہے جو گوشی نے کی ہے کہ ریاست چاہے تو یہ ہو سکتا ہے, ادروائز تھیٹر ٹھیک نہیں ہو سکتا. سر تھینک یو ویری مچ, آپ لوگ آئے, بہت خوشی ہوئی, اور ایک بڑی اہم ٹاپک پہ ہم نے بات کی جس کی ہمارے معاشرے کو بہت ضرورت ہے. اور میں بھی مطلب سوچتا ہوں کہ ایک اچھے معاشرے کو جو اچھی چیزیں آپ دکھائیں گے, پھر وہ مطلب اگر آپ کہیں جی ہم چلیں یہ ڈرامہ مطلب نہیں چل پاتا اگر سپوز, لیکن جب مارکیٹ میں ہو گئی وہی ڈرامہ تو لوگ وہی دیکھیں. اچھا مسئلہ سے میں نا پروگرام ختم کرنے سے پہلے پرویز صاحب نے جو کہا نا کہ بالکل وہ کریں گی, میرا تھوڑا سا اختلاف ہے. اچھا اختلاف ہے؟ ہاں جی, وہ اس لیے اختلاف ہے کہ سب سے پہلی بات جو ہے کہ بات ہو رہی ہے تھیٹر کی, بات ہو رہی ہے آرٹ کی.
تو میٹنگ آپ آرٹ والوں سے کر نہیں رہی، پہلی بات یہ صحیح. دوسری بات یہ ہے کہ آپ کی کہندے نے گوانڈیاں نو کہی جا رہے ہو کہ اچھی ڈیک نہ لاؤ، اچھی اے نہ کرو، اچھی اے نہ کرو، تے اپنا سارا کچھ تو تسی بند کر کے بیٹھے ہو. بھئی اپنا الحمرہ کھولے، اپنا الحمرہ کھول کے آپ ان سینئر اداکاروں کو، ان لوگوں کو یہ جو ان میں بھی کام کر رہے ہیں نا، جن کی میں ذکر کر رہا ہوں، ان کو بلائیں، ان کو کہیں یہ ہمارے ایس او پیز ہیں، اس پہ ڈرامہ کریں، یہ بہتری کی طرف آ جائے گا. ورنہ نانا کی نہیں رہے گا. سر یہ ایک ایسا موضوع ہے کہ میرا نانا بھی چاہے، میرا نانا بھی چاہے، میں یہی پریشانی کہہ رہا. وقت کا بھی خیال کرنا ہے سر، وقت کا خیال کرنا ہے، ٹائم دا پتہ نہیں اس ہوندا. امید کے سہارے کہ ہم کچھ کر پائیں گے اس ملک کے لیے، اور ہمارا معاشرہ بھی ایک بہت اچھے طریقے سے، یہ بہت کچھ جو ہو رہا ہے نا، جو ہمارے معیشت پہ بھی اثر پڑ رہے ہیں، یہ سب انہی چیزوں کی وجہ سے ہے کہ ہم ایک بحیثیت مسلمان ملک، صحیح، ہم اس کو اس طرح سے نہیں لے کے چل رہے، لیکن امید ضرور رکھنی ہے، انشاءاللہ کچھ نہ کچھ تو ہوگا ہی. بادشاہ جان تو پہلے ایک ضرور کہنا ہے، جی ہوے ٹک ٹکا ٹک ٹکا ٹک سونیا. جی ہماری آپ سے پھر ملاقات ہوگی اسی پروگرام میں جس کا نام ہے ٹکا ٹک.